बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, इमरान ख़ान को वज़ारत उज़्मा से हटा दिया गया, लेकिन अभी तक अवाम में इमरान ख़ान मकबूल हैं। इमरान ख़ान ना सिर्फ मकबूल हैं बल्कि सोशल मीडिया के ऊपर तहरीक इंसाफ की जानिब से और उनके जो वर्कर्स हैं उनकी जानिब से जो एक ट्रेंड मुतारिफ़ कराया गया, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, वो इस वक्त पाकिस्तान समेत कई ममालिक में टॉप ट्रेंड कर रहा है। अब तक इस ट्रेंड के ऊपर 1 करोड़ के लगभग ट्वीट्स आ चुकी हैं। पाकिस्तानी अवाम सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान की मिलिट्री को भी काफ़ी तनकीद का निशाना बना रही है। इस सूरत हाल के ऊपर पाक फ़ौज काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब थी। पाक फ़ौज ने इसे टर्म किया कि ये फ़ौज और अवाम को दूर करने की एक साजिश हो सकती है। और भी बहुत सारे ट्रेंड्स चलाए गए गैर मुनासिब, जिसकी मज़म्मत करनी चाहिए, क्योंकि पाक फ़ौज हमारा गरूर, हमारा फ़ख्र, हमारा मान है। लेकिन लोग ये कह रहे हैं कि इस रजीम चेंज में फ़ौज ने जो न्यूट्रल वाला किरदार अदा किया है, इसका मतलब ये था कि उन्होंने अपोजिशन को सपोर्ट किया है, जो कि ऐसा नहीं है। आज DGI SPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उसमें पहले उन्होंने वाज़े किया कि फ़ौज को सियासत में ना घसीटें। फिर तकरीबन 90% जो क्वेश्चन थे वो सारे पॉलिटिक्स से मुतालिक थे, सियासत से मुतालिक थे, और उन्होंने उसमें जवाब दिया। आज की उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश थी। क्या डैमेज कंट्रोल करने में वो कामयाब हुए हैं या फिर वो नाकाम हुए हैं, वो बताएंगे। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUI के हामी कुछ सहाफ़ी और कुछ लोग ये ट्वीट कर रहे हैं, और ये एक तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि इमरान ख़ान का बयानिया जो है वो ख़त्म हो चुका है, दफन हो चुका है। एक एक पॉइंट के ऊपर हम डिस्कस करेंगे कि इमरान ख़ान का बयानिया मजबूत हुआ है या फिर कमज़ोर हुआ है। नाज़रीन, 31 मार्च को नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास होता है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की सरबराही में। उस इजलास में सर्विसेज चीफ शिरकत करते हैं और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी शिरकत करते हैं। DG ISI, IB और पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के जो दीगर मेंबरान होते हैं वो शरीक होते हैं। उस इजलास का एक सफ़े पर मुश्तमिल एक एलामिया जारी किया जाता है। उस एलामिया की सबसे अहम और ख़ास बात ये होती है, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इस बात को मुस्तरद करती है कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में खुलेआम मुदाखलत की जाए। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी उस ख़त की या साइफ़र की या उस मरासले की लैंग्वेज जो कि अनडिप्लोमेटिक है उसकी भी मज़म्मत करती है, और किसी तौर पर भी इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। PTI के लोगों ने कहा कि ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश थी, ये वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को ओहदे से हटाने की एक साजिश थी। वज़ीर आज़म फिर बाद में जो कुछ कहते रहे फिर वही सच हुआ। नो कॉन्फिडेंस मोशन आया और इमरान ख़ान वज़ीर आज़म नहीं रहे। अपोजिशन जमातें कामयाब हुई और अब पाकिस्तान में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं। DGI SPR ने एक सवाल के जवाब में ये कहा, सवाल ये हुआ कि क्या गैर मुल्की साजिश थी, तो DG साहब ने फरमाया कि मैं उस मीटिंग में नहीं था। मीटिंग में चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स थे और DG ISI थे। उस मीटिंग में हमने अपना इनपुट दिया, और इनपुट जो दिया वो एलामिया में सामने आया। उन्होंने कहा एलामिया में कहीं कॉन्स्पिरेसी का लफ्ज़ नहीं है, और उन्होंने कहा ये मेरा क्वेश्चन था। फिर एक सवाल हुआ वसीम अब्बासी साहब, जिनको ऊपर काफ़ी लोग तनकीद करते हैं, उर्दू न्यूज़ के सहाफ़ी हैं। उन्होंने सवाल किया कि जब कॉन्स्पिरेसी नहीं थी तो फिर डीमार्च भेजने की क्या ज़रूरत पड़ी थी, और उसकी क्या वजूहात थी उस डीमार्च भेजने की। सवालात वो जन्म ले रहे हैं। फिर DGI SPR ने कहा कि डीमार्च भेजने के मुख्तलिफ़ वजूहात हो सकती हैं, कॉन्स्पिरेसी ही नहीं और भी बड़ी वजूहात हो सकती हैं। उन्होंने कहा कि डिप्लोमेटिक लैंग्वेज नहीं थी, साथ में उन्होंने कहा कि इंटरनल मामलात के अंदर मुदाखलत थी। ये वो पॉइंट था जिसके ऊपर आप कह सकते हैं कि वो जो डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की गई थी वो कंट्रोल नहीं हुई, बल्कि वो नाकाम हो गई। वो कोशिश जो है वो उससे कामयाबी इसलिए नहीं मिली क्योंकि इस सवाल के अंदर सारे जवाब छुपे हैं। हुकूमत ने ऑन पेपर कहीं कॉन्स्पिरेसी नहीं लिखा हुआ। हुकूमत ने हमेशा यही कहा है, PTI ने हमेशा यही कहा है कि हमारी हुकूमत चेंज करने के लिए इंटरनल मुदाखलत की गई है, एक्सटर्नल
ہینڈز کے ذریعے انٹرنل مداخلت کی گئی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان جب خطاب کرتے تھے قوم سے تب بھی وہ یہی کہتے تھے کہ غیر ملکی کوشش کی گئی ہے، اور آج پہلے کانسپریسی کے اوپر شادیانے بج گئے، لیکن پھر کہا کہ جو بیلیٹنٹ قسم کی انٹرفیرنس ہے وہ ہوئی۔ اب بات یہ ہے جو سمجھنے والی ہے، وہ یہ ہے کہ کوئی سازش کسی مقصد کے بغیر نہیں ہوتی، اور مقصد جو ہے وہ آپ کے علم میں ہی ہے کہ وہ کسی انٹرفیرنس کے بغیر پورا نہیں ہوتا، اور انٹرفیرنس جو ہے وہ کسی مقصد کے تحت ہی ہوتی ہے، اور مقصد کی بھی جو وہ سازش ہوتی ہے۔ تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ انٹرفیرنس اور کانسپریسی میں فرق ہے تو وہ شاید کسی خام خیالی میں رہتا ہے، یا پھر وہ کسی اور دنیا میں رہتا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ آج کی پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک بات کو کنفرم کیا کہ وہ خط حقیقت ہے۔ وہ جو عمران خان جس سائفر کا اور جس دھمکی امیز انٹرنل مداخلت کا ذکر کر رہے ہیں وہ درست ہے، جو پی ٹی آئی ذکر کر رہی ہے وہ درست ہے۔ اب اس کو کس اینگل سے آپ دیکھ رہے ہیں یہ اب آپ کی مرضی ہے۔ عمران خان یہ کہتے ہیں، پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ اس سائفر میں یا اس خط میں ان کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب کرانے کی بات کی جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ناکام ہوتی ہے تو پاکستان کو نقصان اٹھانے پڑیں گے، اور اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ یہ کیا ہے؟ دیٹ از واٹ، یہ کیا ہے بھائی؟ یہ کھلم کھلا مداخلت بھی ہے اور سازش بھی ہے۔ اگر سمجھنے والے ہیں تو سمجھ جائیں، نہیں سمجھنے تو نہ سمجھیں۔ بہرحال ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے یہ بھی کہا، ان سے یہ سوال ہوا کہ کیا ایبسلوٹلی ناٹ کا عمران خان نے بات کی تھی، کیا امریکہ نے پاکستان سے فوجی اڈے مانگے تھے؟ تو وضاحت یہ آئی کہ ایک انٹرویو ہوا، وزیر اعظم عمران خان سے پوچھا گیا کہ کیا امریکہ اگر آپ سے اڈے مانگتا ہے تو کیا آپ اڈے دیں گے؟ وزیر اعظم نے کہا ایبسلوٹلی ناٹ، اور انہوں نے بھی کہا اگر اڈے مانگے جاتے تو پھر ہمارا بھی یہی جواب ہوتا۔ اس کا مطلب اڈے نہیں مانگے گئے تھے، فوجی اڈے۔ تو یہ بھی عمران خان کے بیانیے کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن بیانیہ ڈیمیج نہیں ہوا، کیونکہ وزیر اعظم عمران خان نے پہلے دن سے ہی کہا تھا کہ انٹرویو ہوا تھا، سوال ہوا تھا، اور سوال کے جواب میں انہوں نے جو ہے وہ جواب دیا۔ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب سے سوال ہوا کہ کیا روس کے دورے کے اوپر عمران خان نے آپ سے مشاورت کی تھی، اور کیا پاک فوج آن بورڈ تھی؟ تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا جی بالکل پاک فوج آن بورڈ تھی، پاک فوج کے ساتھ مشاورت کی گئی، اور پاک فوج ہی نہیں بلکہ جو دیگر باقی ادارے ہیں ان کے ساتھ بھی مشاورت کی گئی، اور وزیر اعظم عمران خان فوج کو آن بورڈ لینے کے بعد روس کے دورے کے اوپر گئے۔ پھر جاتے جاتے ایک وضاحت بھی کر دی کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں وہ کسی طور پر ایکسٹینشن نہیں لیں گے، اور اپنی مدت نومبر 2022 میں وہ ریٹائر ہو جائیں گے۔ تو بڑی کوشش کے ساتھ کہ عمران خان کے بیانیے کو کنٹرول کیا جائے، ڈیمیج کیا جائے، یا فوج کے خلاف جو لوگوں کا غصہ ہے اس کو کنٹرول کیا جائے۔ میرے خیال میں فوج کے خلاف جو لوگ ٹویٹس کر رہے ہیں انہیں نہیں کرنا چاہیے۔ پاک فوج ہماری شان، ہماری جان، ہماری آن، ہمارا فخر ہے، اور ان کو متنازع نہیں بنانا چاہیے۔ اور جو انٹرنیشنل ہینڈز عمران خان کی حکومت کو ٹاپل کرنے اور انٹرنل ہینڈز جو ٹاپل کرنے میں ملوث تھے ان کو بھی ایکسپوز ہونا چاہیے۔ پی ٹی آئی کی یہ بات بالکل واضح اور کلیئر ہے کہ خط سچ ثابت ہو گیا ہے، اندرونی مداخلت سچ ثابت ہو چکی ہے، عمران خان کی حکومت پلان کے مطابق ہٹا بھی دی گئی ہے، وہ مراسلہ اوریجنل حالت میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کے پاس موجود ہے۔ اب ایک عدالتی کمیشن بنائیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں، اور اس کی تحقیقات کریں، جو سچ ہے وہ قوم کے سامنے آ جائے، ورنہ ایسے سیاست ہوتی رہے گی، اور فوج کے اوپر تنقید ہوتی رہے گی، عدالت کے اوپر بھی تنقید ہوتی رہے گی، اور پارلیمان بھی کنٹرول نہیں ہوگا۔ اور ویسے بھی آج پی ٹی آئی کے 123 ایم این ایز کے استعفے جو ہیں وہ منظور کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھجوایا جائے گا کہ آپ اس خالی نشست کے اوپر الیکشن کروائیں۔ تو سیاسی ماحول خراب ہوتا جا رہا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کے اوپر ذمہ داری ہے کہ وہ اس سارے معاملے کی تحقیقات کے لیے خود جائزہ لیں اس خط کا، اور اس کے بعد جوڈیشل کمیشن وہ تشکیل دینا چاہتے ہیں تو جوڈیشل کمیشن تشکیل دیں، کیونکہ اگر یہ رجیم چینج اس طریقے سے ہوتے رہے تو پاکستان کبھی آگے نہیں بڑھ سکے گا۔
اور آخر میں خبر ناظرین کہ ابھی تک وفاقی کابینہ تشکیل نہیں پا سکی. یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر ایشو کے ساتھ میں حاضر خدمت ہوں گا. تب تک وہی مطلب اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی ناصر.